कारजा के सूरमा बख्शी बुरहानुद्दीन बुलंद हौसला जमा हिम्मत बख्शी कमरुद्दीन वजीरे जंग साहिबे तबलो अलम रुक में सल्तनत मीर सादिक जाबाज और जानिसार बहादुर सिपे सलार सैयद गफ्फार शेर दिल बहादुर जंगजू सिपे सलार साहेबे तेगे बेबियान मोहम्मद अली कुमेदान बुजुर्ग सिपे सलार खानदान हैदरी के वफादार सरदार गाजी खान आलिम फाजिल माहिरे हुकूमत और सियासत दीवान पंडित पूर्णैया पेशवा माधोराव नारायण बहादुर के सफीर अली जनाब गुणवंत राव रियासत हैदराबाद के सफीर अली जनाब कासिम खान मीर आलम हुकूमत फ्रांस के नुमाइंदे मुसियो लाली मुसियो आलन यादगार नवाब हैदर अली बिरादर सुल्तान शहजादे अली करीम शाह होशियार बा अदब बाश निगाह रू बरू फाते तखन मुहाफिजे वतन शाह जमा यादगारो जानशी नवाब हैदर अली बहादुर शेर मैसूर फैज गंजूर मीरे मीरान अबुल फता फता अली टीपू सुल्तान दरबार आम में जलवा फरोज हो रहे हैं रहमान साहब रस्म ताज पोशी अदा फरमाए हाँ बेजमजम लाइए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر آج ہم اپنا وہ فرض پورا کر رہے ہیں جو نواب حیدر علی شاہ مرحوم ہماری ذمہ داری پر سونپ گئے تھے
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین گوردن جی سلطان کی خدمت میں شاہی شمشیر آبدار پیش کریں گے پرجا پالک سلطان کی سیوک میں شبھ کامناؤں کے ساتھ میسور کی پرجا کی اور سے ساتوں جلوں سے پوتر کی ہوئی یہ تلوار پرستت ہے اس تخت و تاج کی شکل میں جو ذمہ داری ہمیں سونپی گئی ہے اس کے لیے ہم پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں. اس نے ہمیں اس عظیم مشان سلطنت کی صورت میں اپنے کروڑوں بندوں کی خدمت کرنے کا موقع بخشا ہے. ہم خدا کو گواہ کر کے عہد کرتے ہیں کہ اپنی پوری توجہ اور دل کی گہرائیوں سے اس ذمہ داری کو ہم ہر حال میں پورا کریں گے. ریاست میسور کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمارے والد مرحوم نے جو راستہ اپنایا تھا ہمارا بھی وہی راستہ ہوگا. مظلوموں کے ساتھ انصاف, کمزوروں کی مدد, ریایا کی ترقی, عوام کے جان و مال کی حفاظت, مذہبی میل ملاپ کا پیام, ان سب کو برابری کا درجہ دینا ہمارا فرض ہے. اور اس کے ساتھ ہی اپنی سرحدوں کی حفاظت ہمارا اہم مقصد ہے. آج انگریزی طاقت آہستہ آہستہ ہندوستان میں اپنے قدم جماتی جا رہی ہے. مدراس ان کا مرکز ہے, بنگال پر ان کا قبضہ ہو چکا ہے, بہار اور اڑیسہ ان کے ہاتھوں میں پہنچ چکے ہیں, دہلی پر ان کی نظر ہے. ہمیں اس عظیم طاقت کو توڑنا ہے اور اس کے لیے ہمارے پڑوسیوں کو بھی ہمارے قدم سے قدم ملا کر بڑھنا ہے. ہم اپنی پڑوسی ریاستوں سے دوستی کی تمنا رکھتے ہیں, ان سے ٹکرانا نہیں چاہتے. ہماری تلوار ہمارے وطن, ہمارے اصول, ہماری عزت اور آبرو کی حفاظت کے لیے ہے, کسی کا ملک چھیننے کے لیے نہیں. اللہ کی زمین پر فساد برپا کرنے کے لیے نہیں. ہم ہر جگہ امن و امان چاہتے ہیں. ہمارا پیام جیو اور جینے دو ہے. ہمارے ہاتھ دوستی کے لیے پھیلے ہیں, آنکھیں دوستی کی راہ میں بچھی ہیں. اس نیک اور عظیم مقصد میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہمیں اپنی جان بھی قربان کرنی پڑے, اپنے جسم میں بہنے والے لہو کی ایک ایک بوند بھی بہانا پڑے تو یہ ہمارے لیے فخر کا مقام ہے. اگر ہم اس نیک راہ میں شہید ہو جائیں تو اس سے بڑھ کر ہمارے لیے اللہ کی نعمت کیا ہو سکتی ہے.